अस्सलाम वालेकुम सभी मेरे व्यूवर से आज मैं बताना चाहूँगा कि हमारे साथ फिर से हमारे नए एपिसोड में मुफ्ती शरीफ साबरी साहब हमारे साथ है। मैं बहुत आपका इस्तकबाल करता हूँ मेरे द दीन शो पे मुफ्ती साहब। आज इस महीने में आला हजरत के जुलूस होते हैं, मैंने देखा हूँ बहुत सी चीज़ें मस्जिदों में अक्सर प्रोग्राम्स होते हैं, मैंने जी देखा हूँ। बिल्कुल। लेकिन मेरे इस वीडियो के इस वीडियो के माध्यम से मैं मुफ्ती साहब से कुछ सवालात जो हम एक कम्युनिटी से बिलोंग करके भी हमें पता नहीं है, मैं चाहूँगा कि मुफ्ती साहब अपनी दीन की रोशनी में इस सवाल के कुछ जवाबात दें ताकि हमारा इल्म आला हजरत की तरफ और बढ़े और हमारा रुझान और उनकी तरफ बढ़े। जी मुफ्ती साहब, सब में पहले तो मैं पूछना चाहूँगा कि आप इस बड़ी शख्सियत के बारे में, आला हजरत की शख्सियत के बारे में हमें बताएं, हमारे व्यूअर को बताएं कि कौन थे, क्या थे, कैसे थे। जी। मोहतरम हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं तनवीर भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज टाइम निकाल कर के एक बार फिर मुझे आपके सामने आने का और कुछ बातें रखने का मौका अता फरमाया। और चूँकि ये हफ़्ता आपकी विसाल की तारीख़ 25 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र है, आपने दुनिया से पर्दा फरमाया और आप जो है पैदा हुए 1856 में, 14 1856। जून 1856 को, और दुनिया से पर्दा फरमाया आपने 1921 में जो है। तो ये जो दौर गुजरा है, बहरहाल बड़ा इनकलाबी दौर गुजरा है। आला हज़रत की शख्सियत, एक बात ये मैं बताता चलूँ कि आला हज़रत उस अजीम सिपाही का नाम है कि जब हम उनके बारे में तारीख़ पढ़ते हैं तो उन्होंने चौतरफा कलमी जंग फरमाई है। जब भी कहीं से भी इस्लाम पर किसी तरह का कोई हमला हुआ, उन्होंने अपनी इल्मी सलाहियत जो अल्लाह ने उनको दी थी, और ऐसी इल्मी सलाहियत थी उनकी कि उस वक्त और उनके पास, उनसे पहले, थोड़े पहले तक और आज तक उनके दो टक्कर का, उनके मुकाबले का कोई ऐसा आलिम दीन नहीं था। अल्लाह ने उनको वो इल्म अता फरमाया कि सारी दुनिया के उलमा ने जब देखा कि इमाम अहमद रज़ा जैसा इल्म किसी के पास नहीं, जब वो दलाइल से बात कही, पूरी दुनिया में अगर किसी सवाल का जवाब ना मिले तो आला हज़रत की बारगाह सुभान में वो अल्लाह। जवाब मिलता था। यहाँ तक कि सिर्फ दीन के बारे में नहीं बल्कि साइंस के ताल्लुक से भी जो है, जब हम तारीख पढ़ते हैं कि सर ज़ियाउद्दीन वाइस चांसलर अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को जब एक रियाजी का एक मसला हल करने के लिए उनको जर्मनी जाना था, और उस हल के लिए तो उनके आला हज़रत के एक शागिर्द वहाँ पढ़ाते थे दीनियात में। उन्होंने कहा कि आप इधर उधर जर्मनी जाने से पहले आप बरेली चले जाइए, बहुत मुमकिन है कि वहाँ आपका मसला ये हल हो जाए। जब उन्होंने सुना, रे मौलाना क्या मसला हल करेगा, वो भी साइंस का मसला, कहा जाकर देखिए, बरेली दूर नहीं है, नहीं होगा तो आप जर्मनी चले जाइएगा। तो बहरहाल कहने का मकसद ये कि आप आला की बारगाह में गए और वो मसला जो जर्मनी में हल होना चाहिए था, आपने बरेली में बैठकर इस मसले को बेहतरीन अंदाज में हल फरमाया। तो आप सिर्फ न सिर्फ ये कि दीनी आप गुत्थियाँ सुलझाते थे, बल्कि साइंसी गुत्थियाँ भी जो और जगह हल नहीं होती वो आप हल फरमाया करते थे। यहाँ तक की बात आई तो जब अर्ज करता चलूँ, उस वक्त के दौर का एक बहुत बड़ा साइंस गुजरा जिसका नाम अल्बर्ट था, और उसने एक पेशीन गोई की कि भाई फला तारीख को ये दोनों सितारे आसपास में होंगे, एक दूसरे के करीब होंगे, और जिसकी वजह से दुनिया में जलजला आएगा, ज़मीन में जलजला आएगा, ये होगा वो होगा। पूरी दुनिया के लोग परेशान थे, हैरत में थे कि पता नहीं उस दिन क्या होने वाला। बहुत लोगों में खौफ, हरास, डर था। बहरहाल ये बात पहुँचते पहुँचते हुजूर सईद आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के पास पहुँची, और लोगों ने कहा कि साहब ऐसे ऐसे मसला, लोग परेशान है, पूरी दुनिया के लोग परेशान है कि भी उस दिन जलजला आएगा, ज़मीन में ये होगा वो होगा, बहुत सारी इनकलाबात होंगे। तो आपने कहा अच्छा। आपने उसी वक्त जो है
کاغذ قلم منگوایا اور منگوانے کے بعد آپ نے لکھنا شروع کر دیا کہ اس نے جس بنیاد پر یہ کہا کہ یہ ستارہ جو ہے فلاں وقت پہ اتنے قریب آ جائے گا جس کی وجہ سے یہ ہوگا، آپ نے فرمایا نہیں، آپ نے حساب لگانے کے بعد بتایا کہ یہ ستارہ اس سے اتنی دور ہے اور آ ہی نہیں سکتا اس کے قریب جو ہے، لہٰذا یہ جھوٹی پیشین گوئی ہے، اس دن کچھ نہیں ہونے والا ہے اور نہ ہی کوئی زلزلہ آئے گا۔ بہرحال دنیا نے اپنی ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ تاریخ آئی اور اعلیٰ حضرت کی پیشین گوئی صحیح ثابت ہوئی اور البت جو ہے پوری دنیا کے سامنے جھوٹا ثابت ہوا۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد ہے کہ اعلیٰ حضرت اس عظیم شخصیت کا نام ہے کہ جنہوں نے 6 سال کی عمر میں پہلا بیان دیا ہے، واعظ فرمایا ہے، سبحان اللہ۔ 8 سال کی عمر میں آپ نے مسئلہ وراثت کو جو ہے حل فرمایا ہے جی، اور 13 سال 4 مہینے 10 دن کی عمر میں آپ نے تمام علوم عقلیہ نقلیہ سے فراغت پائی اور دستار فضیلت پائی، اور آپ نے 14 سال کی عمر میں 13 سال کی عمر میں آپ نے فتویٰ نویسی شروع کر دی ہے، درس و تدریس شروع کیا ہے۔ اعلیٰ حضرت ان کا نام ہے کہ جنہوں نے 22 سال کی عمر میں مہرہ شریف جا کر کے تمام سلسلوں کی بیعت اور خلافت حاصل کی ہے۔ اعلیٰ حضرت کا نام آتا ہے تو وہ ہیں کہ جنہوں نے حالت بیداری میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دیدار فرمایا۔ خواب میں تو بہت بار ہوا ہے اور بہت لوگوں کو ہوتا ہے، مطلب وہ جن کا کرم فرما دیں، لیکن حالت بیداری میں جو ہے آپ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دیدار فرمایا، اور آپ کی شخصیت وہ ہے کہ آپ نے چوطرفہ قلمی جنگ کی ہے۔ اگر کہیں سے بھی اگر دشمنوں کی طرف سے کوئی بات آ رہی ہے تو آپ اس کے خلاف جو ہے فتویٰ دے رہے ہیں، کتاب لکھ رہے ہیں، اپنوں کی طرف سے آ رہا ہے تو آپ کتاب لکھ رہے ہیں، اور جو ہے آپ کے ان کی قلم کی انہوں نے جو لکھ دیا، دنیا کے کسی انسان میں کسی بھی بڑا سے بڑا عالم جو ہے اس میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ ان کی کسی بات کو غلط ثابت کر دے۔ ہر جی جنہوں نے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے جو مین کارنام ہے اعلیٰ حضرت کا، جو بات لوگ کو کچھ لوگوں کو اچھی بھی لگتی ہے، کچھ لوگوں کو بری بھی لگتی ہے، لیکن بات آئی تو عرض کرتا چلوں کہ آپ اتنا تو سب لوگ جانتے ہیں کہ جب انگریز آیا تو انگریز نے کی جو پالیسی تھی کہ پھوٹ ڈالو حکومت کرو، تو ہم جب یہ بات آتی ہے تو ہم چند باتیں کہتے ہیں بھئی ہاں ایسا ہندو مسلم لڑاؤ، یہ کرو، اس نے بہت ساری، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ تاریخ پڑھیں کہ انگریز کے آنے سے پہلے بھارت میں صرف 2 ہی طرح کے مسلمان تھے، ایک سنی مسلمان اور ایک شیعہ مسلمان، تیسرے کسی مسلمان کا نام نہیں تھا، جتنے آج ہے نا یہ فلاں فلاں، یہ اہل حدیث، یہ غیر مقلد، یہ دیوبندی، یہ نہیں، پھر کوئی کسی بھی فرقے کا نام نہیں تھا، صرف 2 ہی لوگ تھے، کون؟ یا تو لوگ سنی یا پھر شیعہ جو ہے۔ لیکن انگریز نے جہاں بہت سارے محاذ، کیونکہ انگریز کا نشانہ در حقیقت تو کہتے ہیں سارے بھارتی تھے لیکن حقیقت میں مسلمان تھے، اس لیے کہ انہوں نے مسلمانوں سے حکومت چھینی تھی، اور ان کو یہ اندازہ تھا کہ اگر ہم سے کوئی حکومت چھین سکتا ہے تو وہ مسلمان ہی ہے، اس لیے ان کا زیادہ تر فوکس جو ہے وہ کس پر تھا؟ مسلمانوں پر تھا۔ اور چونکہ مسلمانوں کے پاس ایک باقاعدہ ایک مذہب ہے، ایک کتاب ہے جی، آسمانی کتاب ہے، تو اس نے سب سے زیادہ جو فوکس کیا ہے نقصان دینے پر وہ مسلمانوں پر، اور اس نے بہت سارے محاذ کرے، اس میں ایک محاذ یہ بھی تھا کہ اس نے داڑھی والوں کو، کرتے والوں کو، جبے صافے والوں کو خریدا۔ یہ بہت کم لوگوں کو معلوم ہے، اور یہ وہ خطرناک محاذ ہے جو سب سے زیادہ خطرناک ہے کہ چونکہ مسلمانوں کو بانٹنا ہے، بھارت کے ٹکڑے کرنے ہیں، اور خاص طور سے مسلمانوں کو الگ الگ ٹکڑوں میں تقسیم کرنا ہے، تو اس نے دنیا کے نام پہ کم تقسیم ہوگا، مگر دین کے نام پر آدمی جو ہے جلدی تقسیم ہو جاتا ہے، تو اس نے جب جبے اور صافے والوں کو جو ہے خریدا، اور خرید کر کے پھر اس نے جو ہے ان لوگوں نے جو ہے قرآن کی غلط تشریح شروع کر دی، حدیث کی غلط تشریح شروع کر دی، یہاں تک کہ اگر ہم اس دور کی یہ جو آج ہم کہتے ہیں بریلی دیوبندی، یہ کب سے بنا ہے؟ در حقیقت یہ اسی وقت کی بات ہے۔ اس میں خاص طور سے علماء دیوبند، جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں تو ہمیں دکھتا ہے کہ علماء دیوبند کے بہت سارے علماء اس میں شامل ہیں کہ جنہوں نے حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی شان میں گستاخی کی، اور اسماعیل دہلوی جس نے فتنہ وہابیت کا جو بانی ہے، اور جس نے پوری دنیا کو کافروں، مشرک اور بدعتی کیا کیا کہا ہے، اس کی کتاب جو ہے اسماعیل دہلوی نے تقویۃ الایمان کی شکل میں اس کی تشریح کی، اور اس میں اور اس طرح کا اور بھی کتاب ہے جس میں
یہاں تک لکھا کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، نعوذ باللہ۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنا علم ہے اتنا علم تھا، گدھے کو بھی، نعوذ باللہ۔ اللہ کی شان میں گستاخیاں، رسول اللہ کی شان میں گستاخیاں، اولیاء کرام کی شان میں، یعنی اس طرح سے مسلمانوں کو دینی اعتبار سے کنفیوز کیا جا رہا تھا۔ اب مسلمان جو ہے، عالم یہ کہ جب اللہ کو لوگوں نے نہیں چھوڑا، اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، نعوذ باللہ جی۔ اور اس طرح حضور کی شان میں گستاخیاں شروع کی اولیاء۔ تو اب یہ جو محاذ تھا، یہ وہ محاذ تھا کہ جہاں دنیا تو مسلمان بٹ تو رہا ہی تھا، بٹنے کے ساتھ ساتھ جو ہے جو مسلمانوں کا ایمان خراب ہو رہا تھا، کیونکہ اگر کسی مسلمان کا اگر عقیدہ اللہ کے تعلق سے خراب ہو جائے تو سمجھو کہ اب اس کے پورے ایمان کا ختم ہو چکا ہے۔ رسول اللہ کے تعلق سے عقیدہ خراب ہو جائے تو دنوں رات نمازیں پڑھے، سارا معاملہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو میرے نزدیک اور جو حساس مسلمان ہیں اس نے بہت سارے جو ہے محاذ کھولے کہ بھی یہ نقصان مسلمانوں کو ادھر کاٹا، ادھر مارا، ادھر جلایا، یہ سب۔ لیکن سب سے بڑا محاذ وہ تھا کہ جہاں مسلمانوں کا دین اور ایمان پر خطرہ تھا، اور اس طرح سے جو ہے جب یہ عقیدے پھیلنے لگے، یہ ٹوپی جبے والے، جبے اور دستار والے جو ہے قرآن مجید کی آیتیں پڑھ کر غلط ترجمہ کرنے لگے، اور اس طرح سے اللہ کی شان میں گستاخیاں ہونے لگی، رسول اللہ کی شان میں گستاخیاں ہونے لگی۔ یہ محاذ جو ہے بہت خطرناک محاذ ہے۔ لوگ کہتے بظاہر اعلیٰ حضرت نے جنگ آزادی میں کوئی حصہ نہیں لیا، لیکن آپ نے قلمی جہاد فرمایا ہے، اور وہ جہاد کہ جہاں صرف آپ تنے طرح تھے، یہاں کو دوسرے جہادی میں اور لوگ بھی شامل تھے، یہ فلاں جو ہے پوری ٹیمیں شامل تھی، مگر جو آپ نے لوگوں کے دین اور ایمان کو بچانے کے لیے جو محاذ سنبھالا، یہ وہ محاذ ہے جس میں اکیلے اعلیٰ حضرت امام محمد رضا فاضل بریلوی تھے اور آپ جنگ لڑ رہے تھے۔ اور اس طرح آپ نے جو ہے جب ان کے خلاف آپ نے قلم اٹھایا، کس کے خلاف؟ جنہوں نے حضور اللہ کی شان میں گستاخیاں کی ہیں، رسول اللہ کی شان میں، اولیاء کرام کی شان میں، دین کے غلط ترجمے، حدیث کی غلط جو ہے تشریح، جب آپ نے ان کے خلاف قلم اٹھایا، اور قلم اٹھانے کے بعد آپ نے تقریباً 200 کتابیں لکھی اس پر جو ہے، آپ نے کل ملا کر 1000 سے زائد کتابیں لکھی، اور آپ دونوں ہاتھوں سے لکھا کرتے تھے بیک وقت، دونوں ہاتھوں سے، ادھر کا مضمون الگ ہے، ادھر کا مضمون الگ ہے۔ تقریباً 1400 کتابیں آپ نے، اور جس میں 200 صرف رد وہابیت پر آپ نے لکھی ہے، اور بھی دیگر جو ہے۔ تو اب یہ جو محاذ تھا آپ نے اس کو سنبھالا، جو کوئی کور نہیں کر رہا تھا، آپ نے دنوں رات محنت کر کے، اور اس کے بعد جب آپ نے قلم چلایا تو ابھی بھی آپ نے فتویٰ کسی کو نہیں دیا ہے، بلکہ آپ وہ ساری جو عبارتیں جو کتابوں کی شکل میں تھی، جہاں اللہ کی شان میں گستاخی ہے، رسول اللہ کی شان میں گستاخی ہے، وہ ساری کتابیں، ساری عبارتیں لے کر آپ عرب گئے، اور وہاں مکے مدینے کے عالموں کو، اماموں کو، جو بڑے بڑے محدث ہیں، ان کو بٹھایا اور کہا دیکھو یہ اسماعیل دہلوی نے یہ لکھا ہے اللہ کی شان میں، اشرف علی تھانوی نے یہ لکھا ہے، فلاں نے یہ لکھا ہے۔ تو ان سب نے جو ہے بالاتفاق انہوں نے لکھا، دستخط کیے کہ ایسے لوگ کافر ہیں، ان کو دوبارہ کلمہ پڑھنا چاہیے۔ آج بھی وہ کتاب موجود ہے، حسام الحرمین اعلیٰ حضرت نے جو ترتیب فرمائی ہے، جس میں اس وقت کے وہ سارے علماء موجود تھے حجاز مقدس کے، جنہوں نے لکھا کہ یہ عبارتیں جو ہے یہ کفریہ عبارتیں ہیں، جس میں اللہ کی شان میں گستاخی ہے، رسول اللہ کی شان میں گستاخی کی ہے۔ اور آپ نے وہ سارے فتوے جو تھے، کون سے فتوے؟ جو علماء عرب نے لگائے تھے ان گستاخانہ عبارت پر، آپ نے وہ آ کر کے یہاں لوگوں کو بتایا، اور پھر بتایا کہ اب بھی وقت ہے تم توبہ کر لو۔ اور جب پھر لوگوں نے توبہ نہیں کی، تشریح کرنے لگے، تب آپ نے ان کے خلاف جو ہے قلم اٹھایا، لوگوں کو بتایا یہ لوگ کافر ہو چکے ہیں، گستاخانے الہی ہو چکے ہیں، گستاخانے رسول ہو چکے ہیں۔ لہذا اسی وقت جو ہے اہل سنت والجماعت خاص طور سے 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئے۔ اب جو سنیت کے مطابق تھے، جو اللہ اس کے رسول کی عظمت والے تھے، اللہ اس کے رسول کی محبت والے تھے، وہ اعلیٰ حضرت کے ساتھ، اور جنہوں نے جو ہے ان گستاخانے عبارتوں پر جنہوں نے لکھی، جنہوں نے ان کا ساتھ دیا اور ان کی جماعت میں چلے گئے، وہ جو ہے اس طرح سے اہل سنت والجماعت جو ہے جو اب تک ایک تھے، مطلب جو ہے، مگر اس بنیاد پر جو ہے بریلی اور دیوبندی جو بنا ہے اسی وقت سے بنا ہے۔ بریلی کوئی فرقہ نہیں ہے، بلکہ اہل سنت والجماعت ایک جماعت ہے، اور اعلیٰ حضرت نے اپنی طرف سے کسی پر کوئی کفر کا فتویٰ نہیں لگایا، بلکہ آپ نے سب سے پہلے علماء عرب و عجم، مکہ اور مدینے کے عالموں کے سامنے یہ بات رکھی، اور انہوں نے کفر کا فتویٰ دیا، تو آپ نے یہاں کر کے ان فتووں کو چھاپا۔ میں عرض کر رہا تھا یہ وہ میدان تھا کہ جہاں مسلمان کا ایمان خطرے میں تھا، مسلمان جو ہے جان جائے، جان تو جانی ہے،
مگر ایمان چلا جائے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو نہ نماز ہوگی۔ تو اعلیٰ حضرت در حقیقت میں کہتا ہوں یہ وہ مرد مجاہد ہے جس نے جنگ آزادی میں اب انگریزوں کے بہت سارے محاذ مجاہدوں نے سنبھالے ہیں، مگر یہ جو محاذ تھا جہاں مسلمانوں کو بانٹا جا رہا تھا، مسلمانوں کے ایمانوں کو لوٹا جا رہا تھا، اس محاذ کو سنبھالنے والا تنہا ایک شخص ہے جس کو دنیا اعلیٰ حضرت امام محمد رضا فاضل بریلوی کہتے ہیں۔ اور یہ ہفتہ جو ہے آنے والی 9 تاریخ کو ان کا عرس ہے جو بریلی میں منایا جاتا ہے۔ میں دوسرا آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ ہمارے زندگی میں ایسی کیا چیزیں ان کی زندگی سے ہم جوڑ سکے، عمل کر سکے، تاکہ ہم ان کے فٹ پرنٹس بولتے ہیں انگلش میں، پیروں کے نشان فالو کر سکیں۔ ہاں جی جی جی، اعلیٰ حضرت امام محمد رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے قوم کے لیے بھی ایک پورا فارمولہ دیا ہے۔ آپ نے 4 فارمولے دیے ہیں قوم کو اٹھانے کے لیے۔ آپ نے فرمایا مسلمانوں، بھارت میں اگر تم اپنی ترقی چاہتے ہو تو پہلی چیز تو یہ کہ ہر جگہ دارالقضا قائم ہونے چاہیے، تاکہ مسلمانوں کے جو بھی فیصلے ہیں، ان کے گھریلو فیصلے ہوں، زمین جائیداد کے فیصلے ہوں، یا آپس کے جو بھی ہیں، وہ شریعت کی روشنی میں ہو، اور وہ کورٹ کے چکر لگانے سے، کورٹ میں جانے سے جہاں وقت برباد ہوتا ہے، جہاں پیسہ برباد ہوتا ہے، جہاں انسان کو ذلت اٹھانی پڑتی ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ وہاں قرآن کے مطابق فیصلہ نہیں ہوتا۔ آپ نے فرمایا جگہ جگہ دارالقضا کھولو تاکہ ان ساری چیزوں سے بچا جائے اور مسلمان اپنی شریعت کے مطابق فیصلہ کرے تو دنیا کی تکلیف سے بھی بچے اور آخرت کی بھی تکلیف سے۔ تو پہلا فارمولہ یہ دیا ہے کہ جگہ جگہ دارالقضا قائم ہونے چاہیے، تاکہ ہماری بہنیں اور ہماری برقع والی ماں بہنیں جو ہے جو کورٹوں میں نظر آتی ہیں، یہ آج اصل میں اس پر عمل نہ کرنے کے سبب ہے کہ آج مسلمان وہاں بھی ذلیل ہو رہا ہے۔ تو آپ نے ذلت سے بچانے کے لیے کہا تھا کہ ہر گلی کوچے میں ایک دارالقضا ہو تاکہ وہاں دین کے مطابق فیصلہ ہو۔ پہلی چیز جو ہے اعلیٰ حضرت نے دوسرا فارمولہ یہ دیا، وہ یہ کہ ہر جگہ جو ہے اسلامی بینک ہونا چاہیے، اور وہاں مالدار لوگ اس میں پیسہ جمع کریں تاکہ غریب لوگوں کو بغیر سود کے جو ہے اس میں سے دیا جائے، تاکہ کسی کو دکان چلانی ہے، کسی کو کوئی دھندا کرنا ہے، کیونکہ بغیر سود کے جو آج یہودی نظام جو ہے پورا، تو اس طرح سے ایک مسلمان کی ہیلپ بھی ہوگی، اور ایک اس طرح مسلم سماج کے جو غریب لوگ ہیں جو آگے بڑھنا چاہتے ہیں ان کی ہیلپ۔ اس لیے جگہ جگہ پر جو ہے اسلامی بینکنگ کا نظام ہونا چاہیے، اور جو مالدار لوگ ہیں وہ اپنے پیسے وہاں جمع کریں اور ان کا پیسہ وقت پر ان کو مل جائے۔ اس طرح سے آپ نے اس قوم مسلم کو آگے بڑھانے کے لیے دوسرا فارمولہ اسلامی بینکنگ کا دیا ہے۔ اور تیسرا جو ہے فارمولہ یہ دیا ہے، آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ مسلمانوں سے خریدو مت، مسلمانوں کو بیچو مت، ہے نا، یا آپ جو نفرتوں کا اعلیٰ حضرت نے آج سے جو ہے تقریباً جو ہے 125 سال پہلے جب آپ حیات تھے، آپ نے کہا کہ کوشش کریں مسلمان کہ مسلمان کوئی بیچے، مسلمانی سے خریدے، تاکہ مسلمان کی معاشی حالت مضبوط ہو۔ یہ فارمولہ کس نے دیا ہے؟ حضور سیدی اعلیٰ حضرت امام محمد رضا فاضل بریلوی نے۔ اور چوتھا فارمولہ یہ ہے، اے بھارت کے مسلمانوں، حالات چاہیں کیسے بھی ہوں، حکومت آتی رہیں گی جاتی رہیں گی، مگر تم اپنے دین پر قائم رہو، اللہ اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کو کبھی مت چھوڑنا، جہاں چھوڑو گے وہیں شیطان تمہیں تباہ برباد کرنے کے لیے۔ تو یہ 4 فارمولے خاص طور سے اعلیٰ حضرت نے دیے ہیں قوم مسلم کو آگے بڑھانے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے مشن کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ گھر کے اندر اعلیٰ حضرت کیسے رہتے تھے، اس کے اوپر کچھ آپ بتانا چاہیں گے؟ یہ جو ہے خاص طور سے بہت کم دیکھا جاتا ہے۔ بڑے بڑے جو شخصیات ہیں ان کی گھریلو زندگی پر جو ہے اعلیٰ حضرت تو وہ شخصیت ہیں کہ ان کی اگر ہم سامان حیات بیان کرنا شروع کر دیں تو 2-4 دن میں مہینوں لگ جائیں گے۔ اب اس میں گھریلو زندگی کہاں آتی ہے سامنے جو ہے، لیکن میں نے جب پڑھا تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اعلیٰ حضرت کے 2 بہنیں اور 3 بھائی تھے۔ یہ خاندان وہاں سے آیا تھا، کہاں سے؟ افغانستان سے، آپ کے دادا پردادا، یہ لمبی جو ہے جی، اور آپ کے دادا پردادا سے جو یہ مغلوں کے اس میں بڑے بڑے اونچے عہدوں پر تھے، یہ زمیندار تھے، مطلب مغلوں نے ان کو جو ہے گاؤں کے گاؤں دیے تھے، کیونکہ ان کے پردادا میں سے جو بہت بڑے بہادر تھے وہ ان کا نام جنگی خطاب دیا گیا تھا۔
تو बहरहाल तो दादा परदादा से फिर जो है ये लोग जो है जहाँ बादशाही होते पे थे, इन्होंने बादशाही छोड़ी और फकीरी शुरू कर दी जो है इनके खानदान में। तो अब बहरहाल जो है जायदाद की मतलब गांव के गांव जो है, तो जब इनके वालिद साहब का इंतकाल हुआ तो इनके वालिद साहब वसीयत में लिख कर गए, पहले तो अपनी जो दोनों बेटियों को जो है उन्होंने दे दिया कि इतना फला बेटी के नाम फला इतना, जो 3 गांव बचे थे वो आला हजरत को दे दिए कि भाई ये आला हजरत इमाम अहमद रज़ा के नाम है। आला हजरत तो हम कहते हैं, वो तो इमाम अहमद रज़ा उनका जो नाम था, तो ये उनके हैं। और ये वसीयत कर दी कि अपने दोनों भाइयों को, आपके एक भाई का नाम था, आप सबसे बड़े थे, निचले भाई का नाम था हसन रज़ा और उनसे छोटे का नाम था मोहम्मद रज़ा, अहमद रज़ा, हसन रज़ा, मोहम्मद रज़ा। तो अब तो कि हर महीने में 50 रुपए तुम्हें दोनों भाइयों को खर्चे के लिए देने हैं। खैर वो वसीयत करके चले गए। आपने फरमाया कि ये वसीयत मुझे मंजूर नहीं है, ये जो मुझे 3 गांव दिए गए, नहीं, ये मेरे भाइयों का हिस्सा है, आपने जो है एक एक गांव दोनों भाइयों को दे दिया। आज के दौर में कोई नहीं देता है, अरे बोले मिल गया, मेरा बाप लिख कर गया है यार, तू कौन होता है। लेकिन आला ने कहा नहीं, मुझे ये वसीयत मंजूर नहीं है, मेरे भाइयों का हिस्सा होता है। आपने 3 में से जो है दो मतलब दो गांव थे, एक एक भाई को और एक एक भाई को दे दिया, और अपना जो कुछ भी था वो माँ के हवाले कर दिया। माँ से ही लेते थे, जो भी खर्चा करना है जो भी है, बगैर माँ की इजाज़त के कुछ खर्च नहीं करते। यहाँ तक कि जब वालदा का इंतकाल हो गया तो आप तो चूँकि दीनी काम में लगे रहते, आपकी फितरत में फ़कीरी थी, समझे नहीं। तो अब आपने अपने सबसे छोटे भाई जो थे, तवज्जो के साथ समझ, आज के दौर की बात कर रहा हूँ मैं, आज के दौर में क्या होता है समझो, तो अब आपने उनके हवाले कर दिया कि भाई तुम देखो, मुझे जो भी है अपना दे देना, तो मेरा सारा देखते रहो। अब किसी ने आकर कहा, हजरत आपके जो छोटे भाई है ना मोहम्मद रज़ा, उन्होंने अपनी बीवी के सोने के कड़े बनाए हैं, सोने की चूड़ियाँ बनाई हैं, कहाँ से आ गई इतनी दौलत। अब अगर अपने जैसा होता कहता अच्छा देखता हूँ, ये मैंने उसे देखा भाली के लिए दिया, तो इसका मतलब इतनी कि अपनी बीवी पर लुटाए। मगर आला हजरत अल्लाह अकबर, वो आदमी कितना अजीम शख्सियत है कि उन्होंने कहा कि अगर उन्होंने अपने पास से अपने खजाने में से उन्होंने लिया है तो उनको हक है, वो अपनी बीवी को करे। वहाँ मुझे खुशी है कि मेरे भाई के पास इतनी दौलत आ गई है, लेकिन अगर उन्होंने मेरे खजाने में से लिया है, मेरे माल में से, तो मुझे खुशी है कि मेरे भाई ने मेरे माल का अपना माल समझा है। अंदाजा लगा, ये बड़ी नफ्सियाती बात कि मेरे भाई ने मेरे माल को अपना माल समझा। ये मुझे खुशी है कि मेरा भाई यहाँ तक कहता है कि तेरी ऐसी तेजी अभी बताता हूँ मैं आकर के, है ना। तो ये आला हजरत का वो जो है घरेलू जो मामलात थे बहुत प्यारे थे, यानी आप हर लिहाज से अजीम थे। इधर इबादत के बात आए तो भी जो है, तो ये उनकी घरेलू जिंदगी थी। काफ़ी नात के बारे में जब जिक्र होता है तो आला हजरत का नाम सब में पहले आता है, उसके बारे में क्या बताना चाहेंगे। देखिए, मेरा और मैं समझता हूँ भारत की तारीख में ऐसा आशिक रसूल अभी तक नहीं है। ख्वाजा गरीब नवाज की बात छोड़ दीजिएगा, समझे ना। उन्होंने आला हजरत ने बाज़ाब्ता ये जो कुछ पाए, जो इतने उलूम पाए थे ना, 70 उलूम से ज्यादा महारत हासिल थी उनको जो है। और दुनिया का कोई भी इंसान उनके आगे कैसा भी हो, चाहे वो कॉलेज वाला हो, यूनिवर्सिटी वाला हो, कहीं भी, हर इल्म उनके पास था। तो ये उनको बारगाह रिसालत से मिला था। कहाँ से मिला था? बारगाह रिसालत। तो अब बारगाह रिसालत से मिला तो उनकी हर चीज में इश्क रसूल कूद कूद के भरा था। उन्होंने हदाय की बख्शिश पढ़ी तो हर शेर के अंदर जो है इश्क रसूल है, हर शेर के अंदर ऐसा, मतलब इश्किया कलाम में आज तक ना आपसे पहले कोई था, ना ही उस वक्त था, ना ही आज है। आगे तो अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानते हैं। आप कहते हैं मतलब कि आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर ना मानेंगे क़यामत में अगर मान गया। और कहते हैं कि उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। और आज के दौर में जहाँ दौलत वालों की चापलूसी होती है, और उलमा आज के दौर में बहुत सारे उलमा, अक्सर उलमा इस मामले में मुलव्विस है,
उस वक्त नानपारा के बहुत बड़े नवाब थे, लोग उनकी शान में कसीदे लिख रहे थे। क्या लिख रहे थे? और इनाम हासिल कर रहे थे। तो लोगों ने कहा आप भी कुछ लिखो उनकी शान में ताकि आपको इनाम मिले। तो आपने उनका जवाब दिया, आप क्या, जो नात का एक शेर है कि करूँ मद अहले दुवल रजा, करूँ मद अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पारे ना नहीं, मेरा दीन जो है वो रोटी का जरिया नहीं है, मेरा दीन जो है नहीं जो है, मैं सिर्फ अपने अपने नबी की तारीफ करता हूँ या सिर्फ अपने खुदा की तारीफ करता हूँ, बाकी अहमद रजा का कलम किसी और की तारीफ में नहीं, हक की तारीफ में निकलता है। तो बहरहाल आपने जो है हदायत के बख्शिश का शेर जो है इश्क मुस्तफ़ा की तरफ दावत देता है और इश्क मुस्तफ़ा को उभारता है। ऐसा बेशक मैंने दो शायर को मैंने सुना है, कौम की नवाजी में अल्लामा इकबाल से बेहतर मैंने कोई शायर नहीं देखा, लेकिन अगर इश्क रसूल की बात आती तो आला हजरत से बढ़कर कोई शायर नहीं। सुभान अल्लाह। आखिरी सवाल आपने मेरे ख्याल से जवाब दे चुका है, पर अभी जो हमारा आज़ादी का दिन आ रहा है और आला हजरत भी जब जंग होती थी उस वक्त अंग्रेज़ों से, वही दौर में आला हजरत भी थे, तो उनका क्या कंट्रीब्यूशन था दीनी तौर पे, क्या उन्होंने क्या किया, मतलब उस दौरान जबकि हालात बहुत अंग्रेज़ों ने बहुत ख़राब करके रखे थे उस वक्त, ताकि हमारे मुस्लिम भाइयों को भी पता चले कि हमारे दीन में भी ऐसे लोग थे जिन्होंने कौम के लिए, देश के लिए किया। बेशक बेशक जो है मैंने अभी इससे पहले गुफ्तगू में बताया था कि दूसरे महाज संभाले हुए थे लोग, बाकायदा पूरा भारत था, मगर ये जो महाज था ये इतना बड़ा महाज था कि आपके पास फतवे आते, सिर्फ हिंदुस्तान से नहीं, पाकिस्तान से नहीं, बल्कि अरब से भी फतवे आते थे। कभी आप जो है किसी ने हुजूर की शान में गुस्ताखी की है उस पर किताब लिख रहे हैं, अल्लाह की शान में गुस्ताखी की है तो आपने कलमी जिहाद का जो मोर्चा संभाला है उसमें तो आप उसमें बेमिसाल हैं। बाकी रहा ये जिहाद कलमी जिहाद था, लेकिन तलवार वाला जिहाद जो है उसमें कोई तारीफ नहीं आती। हाँ, आपके दादा जो थे, दादा वो बाकायदा उन्होंने तारीख में आता है कि उन्होंने जंग लड़ी है और उन बाज़ात तरीके से जो है वो अपनी फौज को लेकर के अंग्रेज़ों की जंग में, लेकिन आला हज़रत के बारे में आला हज़रत को इतना काम था जिस आदमी ने, जिसको यही मोर्चा इतना बड़ा मोर्चा था कि उनको फुर्सत नहीं मिली कि वो तलवार वाला जिहाद करते, कि उन्होंने कलमी जिहाद के कोई नहीं था और पर सब और थे दूसरे महाजों पर, मगर ये महाज खाली था और ये वो महाज था कि अगर ये महाज खराब हो जाता तो फिर जो है हमारा ईमान, अगर आज भारत का मुसलमान अगर आशिक रसूल है और उनके ईमान की जो हिफाजत की है तो ये आला हज़रत की देन है और उनका एहसान है कि उन्होंने 1400 किताबें और जो है फतावा रिज़विया मोटी मोटी 12 जिल्दों में जो है, और इस तरह हदायत इश्क़ रसूल कैसा आशिक होना चाहिए और आशिक के क्या मामलात हैं और कुरान हदीस क्या कहता है, ये जो महाज था और इस महाज को संभालना उस महाजों से भी कहीं ज़्यादा था। इसलिए आला हज़रत जो है मुजाहिद जंग आज़ादी है, मगर कलम ही आपने जिहाद किया जिसका कोई जवाब नहीं है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका वक्त निकाल कर। यहाँ मैं एक बात और कहना चाहूँगा जो है कि आला हज़रत का एक पैगाम नौजवानों के नाम खास तौर से, आज के नौजवान जो है माँ बाप को कोई भाव नहीं देते, आला हज़रत बग़ैर माँ के कोई चीज़ नहीं खरीदते थे, हर बात माँ से इजाज़त लेते और आप वो चीज़ खरीदते थे, अपना सारा माँ के हवाले था, हर चीज़ लेते थे, भाई माँ ये दे दो जो है। और दूसरी बात इबादत जवानी में आपने इतनी इबादत की है, अब आप देखें इबादत और रियासत में भी आला हज़रत जो है वो किसी से कम नहीं है जी। आप अपने वक्त के सूफी जो है, आला हज़रत एक अजीम मुफक्किर है, आला हज़रत एक अजीम मुस्लिह है, आला हज़रत एक अजीम मुबल्लिग़ है, आला हज़रत एक अजीम साइंसदां है, आला हज़रत एक अजीम दीनी रहनुमा है और एक अजीम मुजद्दिद है। और आला हज़रत एक अपने वक्त के सूफी हैं, सरमस्त हैं, अपने वक्त के ज़माने के औलिया इकराम के सुल्तान है आला हज़रत जो है। बहरहाल तो उन्होंने नौजवानों को भी जो है दस दिया है कि जब जवानी की उसमें हो तो इबादत ज़्यादा इबादत करो, क्योंकि ये इबादत जो है अल्लाह
के करीब करेगी, और माँ बाप के हुकूक से भी जो है माँ बाप को हमेशा राजी रखो, माँ बाप को नाराज न करो। ये भी आला हज़रत का अमली पैगाम है। अल्लाह जो है हम सबको अमल की तौफीक अता। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये थे हमारे साथ मुफ्ती शरीफ साबरी साहब, और काफ़ी डिटेल में मैंने भी कुछ नई बातें सीखी और समझी आला हज़रत के बारे में। इंशाल्लाह हम अगले एपिसोड में फिर से मुफ्ती साहब के साथ आएंगे, और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि लाइव भी मुफ्ती साहब के साथ आए यूट्यूब पर या फेसबुक पर, ताकि आप डायरेक्ट रूबरू हो सके। उम्मीद है आप सबको ये एपिसोड अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। फिर अगले हफ्ते या अगले एपिसोड में आपके साथ मिलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।